أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب قل أأنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله
إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد ابھی آپ کے سامنے سورہ آل عمران کی آیات 15-21 کی تلاوت کی گئی ہے۔ اب ان آیات کا اردو ترجمہ فرمودہ حضرت خلیفۃ المسیح الثانی رضی اللہ عنہ پیش کرتا ہوں۔ میں اللہ کا نام لے کر جو بے حد کرم کرنے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے پڑھتا ہوں۔ لوگوں کو عام طور پر پسند کی جانے والی چیزوں کی یعنی عورتوں اور بیٹوں اور سونے اور چاندی کی محفوظ خزانوں اور خوبصورت گھوڑوں اور مویشیوں اور کھیتی کی محبت اچھی شکل میں دکھائی گئی ہے۔ یہ دنیاوی زندگی کا سامان ہے اور اللہ تو وہ ذات ہے جس کے پاس نہایت عمدہ ٹھکانہ ہے۔ تو کہہ کہ کیا میں تمہیں اس سے بھی بہتر چیز بتاؤں؟ جو لوگ تقوی اختیار کریں ان کے لیے ان کے رب کے پاس ایسے باغ ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں، وہ ان میں بسیں گے اور نیز ان کے لیے پاک بیویاں اور اللہ کی رضا مقدر ہے اور اللہ اپنے بندوں کو دیکھ رہا ہے۔ جو کہتے ہیں کہ اے ہمارے رب، ہم یقیناً ایمان لے آئے ہیں، اس لیے تو ہمارے قصور ہمیں معاف کر دے اور ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا لے۔ جو صبر کرنے والے اور سچ بولنے والے اور فرمانبردار اور خدا کے لیے اپنے اموال خرچ کرنے والے اور راتوں کے آخری حصوں میں استغفار کرنے والے ہیں، اللہ انصاف کے مطابق یہ گواہی دیتا ہے کہ حقیقت یہی ہے کہ اس کے سوا اور کوئی معبود نہیں، اور فرشتے بھی اور علم والے بھی یہی گواہی دیتے ہیں کہ اس کے سوا پرستش کا کوئی بھی مستحق نہیں، وہ غالب اور حکمت والا ہے۔ اللہ کے نزدیک اصل دین یقیناً کامل فرمانبرداری ہے، اور صرف انہی لوگوں نے
جنہیں کتاب دی گئی تھی، اس کے بعد کہ ان کے پاس علم آ چکا تھا، آپس کے فساد کی وجہ سے اختلاف کیا، اور جو اللہ کے نشانات کا انکار کرے وہ یاد رکھے کہ اللہ یقیناً جلد حساب کرنے والا ہے۔ اب اگر یہ لوگ تجھ سے جھگڑیں تو ان سے کہہ دے کہ میں نے اور ان لوگوں نے جو میرے پیروں ہیں اپنے آپ کو اللہ کی فرما برداری میں لگا دیا ہے، اور جن لوگوں کو کتاب دی گئی ہے ان کو اور نیز امیوں کو کہہ دے کہ کیا تم بھی فرما بردار ہوتے ہو؟ بس اگر وہ فرما بردار ہو جائیں تو سمجھو کہ وہ ہدایت پا گئے، اور اگر وہ منہ پھیر لیں تو تیرے ذمہ صرف پہنچا دینا ہے، اور اللہ بندوں کو دیکھ رہا ہے۔